صاحب العصر بقی اللہ جتھے دوران ظہور تعظیم فرمائے. کافی سارے بچے ہو دعا کی تو میرے خیال سب کی ضرورت ہے. میرا اللہ نے تیری عظمت سب اصفا سارے وارث امام کو اس میں ظہور عطا فرماؤ. بانیاں نے مجلس دے رزق وسعت عطا فرمائے. اتنے تشریف فرمائے تیری ذات سب کی دعا جان گھر پہنچن تو پہلے مظلوم امام کی عزت عظمت شرطے دعا مستجاب فرمائے. سب نو قبر امام مظلوم کی زیارت کا شرف عطا فرمائے. ایک سلوات اپنی ساری دعا کی قبولیت خاطر جناب سیدہ ساتھ اجازت ہے تو تھوڑا جا پڑھا میری مجلس منسوخ دائرہ عصمت دے دوسرے علی کے نام کا. پہلے علی خود جناب علی ہیں اور دوسرے علی جناب علی زین العابدین. میں اس مولا کے متعلق بڑی جلدی بھی اگر کوئی گل کرا تو میں اتنی گل کر سکتا 38 ہجری 15 جماعتی الاول یا 5 شعبان شہر کوفہ جناب بی بی شہر بانو کی گود اکلی میں امام دا چوتھا تاجدار نازل ہو گیا. میں ایک لفظ آخیا میں دوسرا لفظ آخنا چاہتا ہوں. ممکن ہے کسی عہدیدار کو دعا مل جائے. پہلے علی کے گھر حسین آیا ہوں حسین کے گھر علی آیا. پہلے علی کے گھر حسین کی آمد ہوں حسین کے گھر علی. اور دو شاہیاں کے خون کا نام ہے جناب سجاد تو جو ہے سکھا. دو شاہیاں کے خون کا نام ہے جناب سجاد. تاریخ عالم تو پتہ لگ گئے میں دو شاہیاں کیڑیاں تھی. بارن بچیاں سمجھا دیواں نہ کہ اجم دے بادشاہ داد کے اللہ دی ساری کائنات دے بادشاہ. میرے مولا دے نان کے عجب دے بادشاہ ہے اور داد کے اللہ دی پوری کائنات دے بادشاہ. قرآن مجید چ اللہ نے اگر کسی کو آپ پہ رکھے ہے اس کو ساجد نہیں آتی. داد بڑے تو ٹھیک ہے نہ بڑے تو کوئی گل نہیں. آپ نے رکھیا ساجد نہیں آتی اور جس کو ساجد آخیا اس کو عابد نہیں آتی. جتھے اس نے نبیاں کی گل کی ہے اتنے آپ نہیں آخیا. جتھے ملائکہ کی کیتی سی اتنے ساجد ہی نہیں. عابد اور ساجد دو ایسی صفات ہے جڑی ایک ہستی کدی نہیں ہے. اسی خوش نصیب ہیں کہ جڑا سادہ امام ہے وہ صرف عابد نہیں بلکہ زین العابدین بھی ہے اور صرف ساجد نہیں بلکہ سید و ساجدین. مجلس میں اتنی آسان پڑھا کہ سب یاد ہو. میرے مولا صرف عابد نہیں زین العابد اور صرف ساجد نہیں سید اور ساجد. سمجھ آ رہی سید اور ساجد. اور سارے ہر امام کا نام سانو فخر ہے کہ سارے ہر امام کا نام اللہ نے خود رکھے. اللہ نے نام رکھے اس مولا دا. میرے مولا کو ایک بندہ آیا اس کے مولا میں اللہ اولاد دیتی ہے حکم فرما نام کیا رکھا.
ਅੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਵੀ ਉਹ ਥੱਕੇ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਆ, ਪਰ ਜਿਸ ਇਮਾਮ ਦੀ ਜ਼ਿਕਰ ਹੈ ਮੌਲਾ ਖੁਦ ਮਦਦ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੌਲਾ ਅੱਲਾ ਦੇਤਾ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਨਾ ਪੁੱਛਿਆ, ਇਹ ਕੁਲੀਆ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਲੈ ਜਾਣਾ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਬਹਿਣ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਹੋਵੇ। ਇਮਾਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ ਨਾਮ ਜੋ ਮਰਜ਼ੀ ਰੱਖੋ, ਲੇਕਿਨ ਇੱਕ ਚੀਜ਼ ਕਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖਣਾ, ਤੁਮੇ ਨਾਮ ਬਤਾਨੇ ਕੇ ਬਾਅਦ ਮਜ਼ਹਬ ਬਤਾਨੇ ਕੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਨਹੀਂ। نام ایسا ہو کہ نام جب بتاؤ تو پھر یہ نہ بتانا پڑے کہ میرا مذہب نام ہی مذہب تھا۔ مولا دا نام اللہ نے علی رکھی، اور اگر میں فکرا نہ پڑا تو میرا خیال ہے مجلس مکمل نہیں ہو سکتی۔ لوگ مصاحب مجلس پڑھتے تھے، میں فضائل ذرا پڑھتا شام کے دربار کھڑے ہیں، کڑی پابند ہیں میرے مولا مشائب نہیں بدائے گلبے کرتا کڑی پابند ہیں۔ اس نے مولا کو پوچھا، میں بڑا لطف ہوتا ہے فکرا پڑھ کے، اس نے مولا میں مخاطب ہو کے پوچھا آپ کا نام؟ کڑی پابند امام نے سر بلند کر کے فرمایا علی۔ جو سن رہے ہو وہ لطف لینا دے، اس نے کربلا کے شہداء کی فہرست اٹھائی، نام پڑھنے شروع کر، ایک نام پہ نظر پہ اس کا وہ بھائی جو آپ کا جوان تھا اور کربلا میں مارا گیا اس کا نام فرمایا علی۔ غور کرنا، اس پھر فہرست اٹھائی پھر پڑھنے لگے، اس کا آپ کا وہ بھائی جو بابا کی گود میں سوار ہو کے آیا تھا اس کا نام فرمایا علی۔ تین دفعہ دشمن کے دربار جو مولا نے علی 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 آخیا، وہ حیران ہو کے آپ کے بابا کو کوئی اور نام نہیں ملا تھا؟ امام نے کڑیاں دے وچ پابند ہو کے دشمن دی اکھ چکھ پا کے فرمایا تمہاری موت کے لیے یہی کافی ہے، 70 بھائی ہوتے تو ہر کا نام علی۔ اللہ اگر میرے 70 بھائی عطا کرتا، میرے بابا میرے اللہ 70 بیٹے عطا کرتا، تو ہر کسی کا نام میرے بابا علی جو ہے۔ اور ایک گل جو تاریخ ہے اور میں کوشش کرتا ہوں کہ میں جلدی جلدی اتر لوں، میرے ذہن چاہت رہی ہے لیکن متوجہ رہو گے تو میں گل جلدی کروں۔ جسلے شام وچ میرے مولا علی زین العابدین پلٹ کے آیا، ایک تاریخ کے وچ فکر کرو تو کچھ ایسے لوگ ہیں جنہوں نے حضرت علی زین العابدین کو چھوڑ کے جناب محمد حنفیہ کو امام مانا، اور جنہوں نے جناب محمد حنفیہ کو امام منیا وہ فرقہ کسانیہ کے نام تو مشہور ہے۔ کسانیہ، میں کوشش کریں تو کچھ غور نہیں ہو۔ محمد حنفیہ نے انہوں بڑی دفعہ سمجھایا، ہر دلیل نال سمجھایا کہ امام میں نہیں، امام امام حسین نے بیٹھے جناب سجاد، لیکن بندے جتنے آ چکے ہیں لیکن وہ منع واسطے تیار۔ ہوں مولا علی کے بیٹے نے انہیں پھٹکے ہوئے لوگوں کی ہدایت کی، انہیں کہہ دیا اگر تھی مینو ہی امام بننا چاہتے ہو تو آؤ پھر جناب سجاد کو جا کے انہوں گل کر۔ علی کا بیٹا در حقیقت انہوں کی ہدایت چاہتا ہے، اور ہدایت واسطے جناب سجاد کو لوگ ذرا غور نہ چھوڑ۔ تو جناب محمد حنفیہ نے جا کے جناب سجاد کو فرمایا کہ آپ میری خاطر مسند امامت چھوڑ دیں۔ محمد سجاد نے فرمایا وہ کیا ہدایت چاہتے ہیں؟ انہوں نے اس لیے کیونکہ میں عمر میں بڑا ہوں، اس لیے میرا حق ہے۔ امام مسند سے بیٹھے تو مولا نے مسکرا کے ایک فکرا فرمایا، چچا امامت آپ کی مرضی کا نام نہیں، امامت اس کی مرضی کا نام ہے۔ بندے امام نہیں بناتے، امام اللہ۔ کیا آپ یہ چاہتے ہیں کہ اللہ آپ کی عمر کھٹا دے؟ محمد حنفیہ پر نہیں، فرمایا پھر مان جا امام میں ہوں۔ توجہ رکھنا بیٹا، بیٹھنا انہیں سمجھو جو میں اپنی مجلس کا نچوڑ اس فکر کو۔ جناب محمد حنفیہ نے فرمایا نہیں، آپ میری خاطر چھوڑ دیں مسند امام۔ سمجھ تو مولا سجاد بھی گئے جو میرے امام ہیں۔ تو جناب سجاد نے فرمایا اچھا، اگر
اس بات کا فیصلہ کرنا ہے کہ امام آپ ہیں یا میں، تو فیصلہ یہاں نہیں کرتے، آؤ کعبے چلو. لفظ جوڑے میں زور لا کے بے وقوفی کا مظاہرہ نہیں کرنا چاہتا، تو جناب محمد نے فرمایا کعبے جا کے فیصلہ کیا ہوگا؟ امام نے فرمایا جس کی امامت کی گواہی حجر اسود دے دے گا. حجر اسود جس کی امامت کی گواہی دے، امام ہوئی اور محمد حنفیہ بھی کی وہی چاہتے ہیں. تھی چاہتے ہو میں گل پوری کرن؟ آل محمد بخشو. اگے اگے جناب سجاد، پیچھے محمد حنفیہ، پیچھے فرقے کے سالیہ کے بندے جو محمد حنفیہ کو امام من چکے. شہر کعبہ پہنچ گئے تو جناب سجاد نے فرمایا لیٹ، کیونکہ آپ نے کہا تھا آپ عمر میں بڑے ہیں تو پہلے جائیے، آپ جائیں کعبے کے پاس. حضرت محمد حنفیہ دیوار کعبہ کے قریب ہے، حجر اسود تلے بیٹھ کے دو رکعت نماز پڑھی، پھر دعا واسطے ہاتھ اٹھائے اور تین دفعہ پوچھا کیا میں امام ہوں؟ اگو کوئی جواب نہیں. پھر پوچھا میں امام ہوں؟ پھر کوئی جواب نہیں. پھر پوچھا کیا میں امام ہوں؟ کوئی جواب نہیں. مطمئن ہو کے ایک دفعہ تک کھڑا ہونا کر لے اب آپ کوئی تو اشارہ سمجھے گا. حضرت علی زین العابدین فرمایا اچھا ٹھیک ہے میں جاتا ہوں. جناب محلی زین العابدین حجر اسود کو لائے اور مڑ کے محمد حنفیہ دیکھ کے فرمایا آپ نے نماز بھی پڑھی تھی، دعا بھی مانگی تھی، میں نہ نماز پڑھوں گا نہ میں دعا مانگوں گا. علی زین العابدین نے حضرت اسود کو دیکھ کے فرمایا بتا میں امام ہوں کہ نہیں؟ کعبے کے ذرے ذرے سے آواز ہے سن محمد حنفیہ، یہ تیرا بھی امام ہے اور یہ میرا بھی امام ہے. بولو مل کے حیدری، بولو پڑھ لو، یہ تیرا بھی امام ہے. مولا منتے تھی ہاں مجھے حاج درسی کا نام جدا غور کرتا ہوں، حاج درسی کا مولا دا دشمن ہشام اپنا پورا لشکر لے کے سرکاری پروٹوکول لے کے حج دیا، وہ اگے اگے سارے اس دے سپاہی درمیان دشمن اہل بیت. تن پتا ہے حج تے پھر رش بھی اتنا ہوتا ہے کہ ہوں سپاہی رستہ لے کے دے رہے ہیں، جی کعبے دے قریب گیا رش لگا، اس کو تھکا لگا ایسا پروٹوکول کسی پاس آ کسی دھکا لگا تو وہ کعبے کی دیوار کو ہٹتا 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 بالکل پچھلے. پھر سارے اکٹھے ہوئے، پھر اس کو کٹھا کر کے لے کے جنا جا کعبے دے قریب گیا، پھر دھکا لگا تو پھر پچھلے. ایسے جی چپ کر گئے، میں اپنی عقیدت کا اظہار اس جملے نال کرتا، شاید کعبہ نہیں چاہتا تھا کہ دشمن علی میرے قریب آئے. آج کرنا مایوس ہو کے بہ گئے، ساتھی آتا ہے راشت بہت زیادہ رہی تو کعبے کے نزدیک لگن نہیں رہتے، چلو کچھ راش کم ہو جائے تو پھر آئے. سب کے مولا تیری عظمت، یہ ہوں انتظار کر رہے کہ رش کام ہو جائے، یہ اچانک اللہ دی چوتھی حجت کا قدم سے نے کھا بچایا اور قبلہ نہ میرے مولا دے نال کوئی میرے مولا نہ صحابی نہ کوئی اگو رشتہ لے کے دینا نہ امام سے نے کھا بچایا. اور کیا کہنے میرے مولا دے پروٹوکول، قدم سے نے چایا اتلے اتنے رک گئے اتلے دیگے رک گئے، درمیان جو رستہ بڑھیا تے مولا جا. میں چہرے پڑھا کتنی دعا میں کر سکتے ہو، صحابیوں کی شفوں سے مولا ایسے گزرے جیسے وقت کا موسیٰ دریائے نیل کی لہروں سے گزرا. امام ایسے گزر گئے. تقیدات نہیں فکرا جی،
جیسے وقت کا موشا دریا نیل کے لہروں سے جی گئی منشی کر وہ پیچھے بیٹھا ہی اشام نال سپاہی وہ سپاہی نے دیکھا نا مولا نو جانے کہ کوئی دھکا نہیں کوئی رس نہیں درمیان جو مطمئن ہو کے جا رہے ہیں انہوں نے اشام اتوں نپ لیا تھی گل کا بادشاہ چنگا تو بادشاہ ہے حکومت تیرے کو لے پہ آیا تیرے نال ابھی تیرے نال آئے ہیں تینوں کاٹے کے نزدیک لگن نہیں دیتے میں دو ذریعے کی موجودگی جی امام کی عظمت کا فکر وہ پڑھوا جا دشمن کی زبان چکلے کیونکہ فضیلت وہ ہے کہ دشمن گواہی دے رہے کہ تیری گل کا بادشاہ ہے بادشاہ تو ہے اور وہ تو ایسے جا رہے ہیں جیسے اس گھر کا مالک ہی یہی ہو یہ تو ایسے گزر رہے جیسے اس گھر کا مالک اشام یہ کون ہے تاریخ کا فکر ہے میری ذاتی ہے میری کتاب مت نہیں ہو سکتی یہ کون ہے ایسا کہ مجھے کیا پتا جس نے اس آتے نا مجھے کیا پتا یہ کون ہے جملہ سنو گے یہ تو مجھے لگے کہ مجھے کیا پتا ہوں ہر انگی کتاب کا ترجمہ مجھے ہو چکا جو بے شک خود پڑھ لیکن مجھے کیا پتا یہ کون ہے یہ پچھلے پاس کے مولا علی جان اللہ کے کہتے ایک شہابی پڑ گیا اس سن لیا بکیر کہتے مجھے کیا پتا یہ اس بڑا کمال بکرا ایسے ادھر موڈے پہ ہاتھ رکھ کے شرم نہیں آئی اللہ کے گھر میں بیٹھ کے بھی جھوٹ بول دیا تجھے شرم نہیں آئی اللہ کے گھر میں بیٹھ کے جھوٹ بول دیا مولا نے صحابی نے کمال فکر آ کے بولا کہ تو اسے نہیں جانتا جسے اللہ جانتا ہے اور تو اسے نہیں جانتا جسے کعبہ جانتا ہے تو اسے نہیں جانتا جسے قرآن جانتا ہے تو اسے نہیں جانتا جسے دین اسلام جانتا ہے اور ہشام اگر تو نے یہ سوچ لیا اور سمجھ لیا کہ امام نے کعبے کو موسا دیا تو پھر تو نے غلط سوچا ہے مجھ سے پوچھ تو میں کہوں گا کعبے نے میرے مولا کے ہاتھوں پہ موسا دیا اگلی گل کرنا ایک جگہ ہے شکرا طواف ختم ہو گیا حاجی شارے عرفات پہنچ گئے حاجی پہنچ گئے حاجی کا بارش بھی پہنچ گئی نال وہ شہابی چھوڑ رہے ہو جی تھوڑا جہا ٹائم رہ گیا ہوں آخری گل صاحب روز سنتے رہتے ہیں کہ چلو مولا دی دو چھتے لکھوں سنا دے وہ شہابی کتنا ہوئی مولا عرفات کا میدان ہر پاس حاجی حاجی صحابی حاجی الوداع گیا تو منہ چ لفظ نکل گیا ماں اکثر الحجی اتنے حاجی میں ویسے پنجابی کا ترجمہ یہ کرنا بے شمار مولا اتنے حاجی امام نے فرمایا لا بل اقل الحجی و اکثر الحجی آج ہی تھوڑے چھوڑ دیا ہو سکے مولا پیسے انہوں نے خرچ ہوئے طواف انہیں کیتا احرام انہیں بدھے قربانیاں انہیں کیتیاں پتھر انہیں چھائے وال انہیں کٹوا دیتے تسی فرما رہے ہو حاجی نے امام فرمایا نہیں ہے نا حاجی شور زیادہ ہے ہو سکے مولا حقیقت کیا ہے فرمایا تو انگلی کے درمیان میں کوئی تو لطف لے گا امام ایس مسیحت ہے امام نے مولا نے انگلی کے درمیان دکھا کے ہر حاجی کی حقیقت ظاہر کر اس لیے امام نے اشارہ کیتا ہو سکے مولا ہاتھ کٹا دو میں حاجی روندا نہیں تو بندے ہی چھوڑے اگلا فکر تاریخ تھے مولا ان کی شکلیں بدل گئی جنسیں بدل گئی حیاتیں تبدیل ہو گئی کوئی جانور مولا ان کی شکلیں حیاتیں جنسیں تبدیل کیوں ہو گئی انسانی شکلوں سے نکل کر حیوانوں میں کیوں بدل گئی امام نے فرمایا شکلیں اس لیے بدل گئی ان کے دلوں میں ہماری ولایت نہیں قلوبهم خالیتن من ولایتنا اہل بیت ان کے دل اہل بیت کی ولایت سے خالی ہے
زین العابدین سید و ساجدین. اور اس مولانا ایک لقب آدم آل محمد کیونکہ نسل امامت اس امام کو چلے. اور جڑا لقب میرے مولا دا ہے زین العابدین، یہ لقب میرے مولا نو ملیا ہی بازار شام چاہیے. خدا پنے دل چھپی کلی آئے بارگاہ امامت قبول کرے. مجلس کا مقصد ایک آنسو آ جائے، محرم دا چند چڑھیا تسی رون لگے، سفر شروع ہو گیا، لوگ خوشیوں کا رستہ دیکھتے ہیں. واحد قوم ہے جڑی ہر روز ڈھونڈ رہی آج مجلس کی ہے، آج مجلس کی ہے، آج مجلس کی. ذکر تو وہی ہے جڑا صدیوں کو چلتا آ رہا ہے، لیکن جس وقت سنو اسی طرح لگ رہا ہے جو آج حسین کا گھر ہو جائے. حکم مولا علی زین العابدین دی غربت تھا، اور انہوں نے انہوں نے کہ مولا کی شہادت پڑھ میں ممبر دے کھڑا، میں اتھے ہی سوچ گیا میں کہ میں سمجھ نہیں آتی کہ اس کی شہادت اتنی زیادہ، میں اس مولا کی کہڑی شہادت پڑھا جڑا ہر بازار شہید ہویا، ہر موڑ پہ شہید ہویا، ہر دربار شہید ہویا. مولا دے کو چار دکھ تو سنا دینا. پہلا دکھ یہ پڑھواں کیونکہ وہ حکم ہی ہوتے واسطے ایک لفظ رکھنا چاہنا، جتنے جوان میرے بھائی بیٹھے ہو تھوڑے واسطے لفظ رکھنا چاہنا. امام علی زین العابدین تو کسی بندے نے ایک سوال کیتا ہی، بندے سن لین تو دلوں ہے نکل گئی. مولا تو کسی بندے پوچھے مولا تاری داڑی چٹی کیوں ہوئی، تاری داڑی جوانی کے عالم کیوں سفید، تھی کسی بندے گل سنیے کسی نہیں سنی. امام نے رو کے فرمایا تو میرے کو علی اکبر دا لانا پوچھ لے، عباس کے بعد پوچھ لے، قاسم دے ٹکڑے پوچھ لے، بابے دی ضربا پوچھ لے. میں تیری محنت کرتا جڑا سوال کیتا ہی نہ سوال نہ پوچھ. خدا کے مولا اگر جواب دے دو کہ رو لے شان رو پیا گناہ معاف ہو جائے، دس سنا تھوڑی داڑی کیوں چٹی ہوئی. امام نے فرمایا جے پوچھی آئی تو پھر اتنا سن لے، میری داڑی چٹی کر گیا دو چیزاں، ایک میں کھا گیا بازار. اگلا جملہ سنو گے تڑپ جا گیا، اور فرمایا دعا کھا گیا میں سکینہ دے سوال، میں شک کے جاوا مینو بازار بھی کھا جائے مینو سکینہ دے سوال بھی کھا جائے. زین العابدین نہ جڑا لقب ہے جس میں گل چھوڑ دی، یہ لقب میرے مولا نو بازار شام وچ بالکل ماتمی تو پھر زیادہ بیٹھے ہو، اور میں ماتمی بس سے گل پتھروں کی برسات ہے کہ میرے واسطے تھوڑے واسطے پڑھ لینا سن لینا آسان ہے، کیونکہ زندگی گزر گئی نہیں اور لفظ سنتے پڑھتے جو پتھروں کی برسات اوڑے لفظ جگر کے جلدی جلدی اثر نہیں کرتے، بندے چپ کر جاتے پتھروں کی برسات. دو ذریعے میں ہاتھ رکھ کے پیا تھا اسی تھوڑے ڈر کو اتنا ہی پڑھتے ہیں جو صرف پتھر مارے، ورنہ قسم چلا لو جن کے ہاتھ جیڑی شہ آئی آئی پلا چکا علی دی ہڈیاں تے سر. اگر یہ بھی نہیں سمجھے تو میں دیکھنا تھا میں لفظ آ سکتا، جی کسی کو گرم پانی مل گیا اس گرم پانی چھٹ دیتا، جی کسی کو اگ مل گئی انہوں نے پرانے کپڑے کو اگ لا کے علی دی ہڈیاں تے سٹ دیتی. سہی تڑپن باقیاں دی مرضی ہے، جی کسی کو صدقے دیا کھجورا مل گئی میں چاہنا جو مولا کو لگتا کہڑی جگہ تک ملیا، کتنے میرا مولا علی زین العابدین بڑھیا. امام سجاد علیہ السلام نے افرا تفری دے عالم آسمان انسار اٹھایا تو سورج غروب ہو چکے،
مولا علی زین العابدین تو بڑا کائنات ہے حسین کا ماتمی کوئی نہیں، مولا علی زین العابدین تو بڑا عبادت گزار کوئی نہیں، عزادار کوئی نہیں، اسی تھی انہوں نے نقش قدم سے چل جائیے، یہ بھی سارے رش سے بڑا ہے. امام اتا ویکیا سورج غروب ہو چکا ہے، امام نے فرمایا پروردگار تیرے سجدے کا ٹائم آ گیا، جملہ ہی کوئی ہے رہائی کر سکو. امام نے فرمایا تے میں مجبور اتنا جو میں تکبیر واسطے ہاتھ نہیں چاہ سکتا. مرحبا جڑے سمجھ گئے ہو، میرے ہاتھوں اتنے وزنی زنجیر آ گئے میں تکبیر واسطے ہاتھ نہیں چاہ سکتا. میں مولا میں اتنا مجبور ہوں میرے ہاتھ نہیں اٹھ سکتے. اگلی گل امام سجاد فرمایا رش اتنا زیادہ ہے میں نماز پڑھتا ادو بھیڑ پاؤں میرا منہ ادھر پھر وا ادو شرابی دھکا مار دے منہ ادھر پھر وا. اس ویلے کریم دی آواز آئی ہے یا زید العابدین او عبادت گزارا دی زینت، اج تو کعبے دا محتاج نہیں، نماز پڑھ جدے تیرا رخ پھریا میں کعبہ اسے پاسے پھیر دس. تو پڑھ نماز جدے جدے تیرا رخ گیا میں کعبہ اسے پاسے پھیر دس. تھوڑا جا کے آواز اونچا کر دو، جدے جدے تیرا رخ گیا دشمن دیکھنا میں کعبہ اسے پاسے. اور امام نے پتھروں کی برسات نماز شروع کر، جملہ سنو گے تڑپ جاؤ گے، پتھروں کی برسات، اگ آ رہی ہے، گرم پانی آ رہا ہے، صدقے کی کھجور آ رہی ہیں، جو پسر مل رہا سٹ رہا ہے. امام نماز شروع کر دی، چھتاں تے بیٹھی عورتوں کے ہاتھوں چ پتھر رک گئے، ایک دوسرے نال گلا شروع ہو گئی. کیسا عجیب نماز تھی، کیسا عجیب نماز تھی، اتنی پتھر چ نماز میں پڑھ گئے. انہوں نے پتھر رک کے ایک بے گھر دوے پر چلا گیا، یہ قافلہ کیوں رک گیا، پتھر کیوں رکے؟ بغیرت بولے پچھلے چوک تے سجاد نماز نہ پڑھ. تڑپ جاؤ گے جی میں جملہ سمجھا لیا. امام دی اس حالت آئی جو میرے مولا دا قیام بھی رکوع دی حالت چاہیے، کیونکہ نال پانچ سال دا پتر کہہ رہے بغیرت آدھے بن سجاد دی نماز روک معافی دینا میں لکا نہیں سکتا. ظالم گھوڑے تے بہ کے آیا جی میں رکوع چاہیے، اس نے مولا دی توق دے ہاتھ پا لیا تو ہائے نکلی ہے وہ لے کے تر پیا تے بیمار پڑتا ہے. سبحان رب العظیم و بحمدہ، سونا رو رہے ہو بھائی، سبحان رب العظیم و بحمدہ. مولا پھر نماز نہ چھوڑی، جس نے سلیکھے بھائی اجے بھی سجاد نماز نہیں چھوڑتا، اے ہاتھ جوڑ گیا تھے معاف کر دینا. روایت چلوں میں پر کدی نہ سنے دا، اس بے غیرت نے میرے مولا تے کوئی ایسا ظلم کیتا ہے، رکوع تو مولا سجدے چا گیا. او ہائے کر کے رومن لے او تے ایمان پڑھنا شروع کیتا ہے سبحان رب العالی. مرحبا بھائی رون رہا کر کے تے سونا جناز دیکھو، پتھروں کی برسات ہے، خون بھی رونا ہی تے نماز بھی نہ چھوڑ دی. ایک گل ہور کر کے میں کمنٹ کرتا ہوں، شام تک جیتے میرے مولا نو کوئی جانا نہ لگ گیا، لفظ ایسا تھا نہ چاہتے بھی پڑھ دل جو ہائے نکلے، کہ جیتے کوئی میرے مولا نو جانا نہ لگ. اس پوچھے مولا کسی چیز کی ضرورت ہے؟ امام خون روک ہکو گل کر دیا، چادر مل سکتی ہے؟ مولا کے کر سو فرمندر میرے چومٹ قرآن بے خلاف ہے، میں ماما بہنا سر تے چادر دے ماں. شام دے بازار پیغمبر دے ایک صحابی امام سجاد سامنے آ گئے، وہ پہچان گئے تے میرے مولا. اس نے آخیا مولا اجڑ گئے ہو، مولا کسی شہر کی ضرورت ہے تو میں دسو. دنیا مک گئی ہوں جیڑی گل امام نے کی فرمے، بازار دے بھی صرف منت لا کوئی کپڑے کا ٹکڑا دے سکتا ہے؟ مولا چادر منگ دے کپڑے کا ٹکڑا کیوں منگے دے؟ فرمایا جیڑا توک میری گردن چے اس میری گردن کٹ چھوڑی ہے. او ہائے کر کے رو مڑا لیا، فرمایا جیڑا کپڑا دے میں توک دے تلے رکھا، میں مر گیا میری ماں جیڑا جنازہ کی دے رکھے. ہائے مولا سجاد تیری غربت تو سجاد گیا. بس دو چار گلا کر لی نے، میں ایک گل اپنے بزرگوں نے گلا سنا دی روح کی تسکین واسطے پڑھتا اور تے کو دعا لین واسطے پڑھتا.
مولا جتنے دکھ شان وچ بیٹھے امام علی زین العابدین علیہ السلام اپنے کسی دکھ دا اظہار کسے دے سامنے نہیں کیتا، لیکن جدا قید شام دی چھٹ گئی اور اجڑ کے میرے مولا مدینے کربلا پہنچے، گھر کوئی نہیں، ماں پتر کو چلی گئی، بہن برادر کو چلی گئی، دھی پیو کو چلی گئی، اتنے جو عزادار روندے بیٹھے ہو، میں تواڈے کول پوچھدا سجاد کی دے گئے، کمر تے ہاتھ رکھ کے امام مقتل ٹرے، یا جناب زینب نے فرمایا سجاد ذرا دور نہیں جانا، ایک منٹ واسطے قریب آ، میرے بزرگاں دا لفظ ہے پتر دا ہاتھ نہ پیا، سیدھا حسین دی قبر دے آ کے رو کے ابھی حسین قبر تو باہر اپنی امانت سنبھال لے، حسین اپنا سجاد سنبھال لے، میں اپنی نسل مقا کے تیری نسل بچا کے لے، حسین میری نسل مک گئی میں تیرا پتر بچا کے لے، دارو ہر کوئی اپنے شانے دی خبر کرے، مولا کمر چکا کے سیدھا حضرت عباس کو جا ہوں تھوڑی مرضی کی گل ہے، میں بالکل ویڑ کے قریب آ گیا، سیدھا چاچے گل جی، اور چاچے دے نال جا کے امام نے گل کی، اج ہاتھ جوڑ کے دن رشتے تسی چاچے ہو، اللہ دی طرف والا امام آ، چاچا تین اپنا دکھ سنانا آیا، بغیر بازو دے گھوڑے تو لانا سوکھا ہی، کدی اس دربار کدی اس دربار کدی اس بازار جانا چاچا بڑا اوکھا، اور اگلی گل امام سجاد فرمایا چاچا اگر ناراض نہ ہو نا ذرا قبر تو باہر آ، چاچا ذرا قبر تو باہر آؤ، قاضی بولے کیوں آنا، فرمانے اس واسطے بولے نا اے بارہ بیویاں بچ گئیاں باہر آ تے مینوں پہچان کے دس نیمت تیری بہن زینب کیڑی ہے، او میں صدقے جاوا چاچا انہاں دے دس کیڑی ہے جے پردے دا نگران بڑ کے پئی ہے، اے میرا حوصلہ ہا جو میں ماں شرابی ہوں، چلو میں روح نہیں بدلتا، میں مولا سجاد کی غربت پڑھنے کی بھی محنت کرتا، مدینے کے باہر پہنچے نا مولا دیکھو کتنے اجڑے اور اتنے اجڑے، میرے کو لفظ ہی نہیں، میں کیویں آکھاں اتنے اجڑے اتنے، مدینے کے باہر مولا سجاد میں چھوٹا جہا بچہ روندا نظر آ، امام سجاد امام نے پہچان کے سر دے ہاتھ پھیر کے دن بیٹا کون ہے، حیران ہو کے بچہ سر چا کہتے میں عباس کا پتر ہوں، ضیاؤ ادادار کی گل سن کے چپ کر گئے، میں عباس کا پتر ہوں، مدت بعد چاچے کا سونا نہ چھوڑ کے سجاد کھڑے ہو کے اگر بیٹا جی تک گھر رہی تو اتنے کیوں بیٹھا، چہرہ ویک کے اگر پردیسی جواب وہ دسا جا ذات کا صحیح ادو سی، میرے بزرگاں دا لفظ ہے لفظ سید آیا اس ویلے رت ود گئی، فرمیندن میں بھی سید آ، جدا میں وسدائی میرے دروازے دے اللہ دے ملک بھی رک ویندے آ، اس ویلے بچہ حیران ہو گیا دے تیرا نام کوئی سجاد ہے، امام رو کے دن آ میرے گل لگ میں تیرا وہ اجڑیا بھرا سکا، بابا مر جائے میں سجاد وطن تے مدینے کے اطلاع پہنچ گئی، شام قیدی وطن کے بعد سن رہے ہو، میں روح نہیں بدلیا، میں اتوں جوڑ کے مسائل کا ایک کر دینا، مدینے اطلاع پہنچ گئی شام قیدی وطن والا ہے، اجڑ کے ان آیا ادو استقبال واسطے سکا چاچا محمد حنفیہ، وہ چاچا تے اے بھتیجا ایتھے سجاد کھڑے تے اوتھے حنفیہ رو، اس تو وجہ سجاد مولا جی زندگی کا دکھ ہی کوئی نہیں جڑا میں پڑھا، چاچا اتھوں سجاد چہرہ دیکھ کے اپنے ساتھی نہ دن کسی غلط اطلاع دیتی ہے یہ سجاد نہیں، کبھی کہیں اتنے جائے نہ کرو جی آئے، میرا تو جوان آئی ضعیف
جڑا خون روندا ہے کوئی اجڑیا مسافر لگتا ہے میرے سجاد دی کمر سدھی آئی اپنے ساتھی چلو میں اس کے بول چلا جانا میرے پوچھ لینا ہو سکتا ہے مسافر جو ہے تو مسافر رستے چ ملنے رہتے شاید میرے سجاد دی کوئی خبر لے کے آیا ہو رون والے آن والا چاچا ہے ملن والا بتری ہے کتنا طریقے رشتہ ہے 20 سال بعد بھی بندے آ جان تے بندے پہچان لیندے لیکن قسمت ویکھو مولا سجاد دی سکے چاچے آ کے جناب سجاد نو آکھے ظریف میرا سلام جنازے تے اندر رونا جی نہ رونا چاہیے تسی پانی رونا ہے تے وہ 40 سال خون رو کے ٹر گیا لفظ زئی سجاد کرنا تے آیا باقی دے مونے تو ہچا کے زخمی آتم تے درا کے آنا چاچا میرا ہی سلام اور رومڑا لیا جدا سجاد فرمائے چاچا میرا ہی سلام ہوئی محمد آ ماما کھول کے گل چھوئے سجاد دے چہرہ لے کے آنا میں نو چاچا کھیا 5 سالہ دا سجاد سجاد پوچھیا حنفیا دے چہرے تے موت آ گئی ہے سجاد تے میر لگایا تالی دے ہاتھ رکھ کے آ جائے چاچا مر وی توں سجاد سیدا دے مینو سجا شاہ کبیر میرا 72 دا ماتم دار میرا بازار چلو لالا میرا دربار اج وجن لئی پیا 1 منٹ واسطے ذرا غریب بن جاؤ میں تانوں غریب دی غربت بیان سناوا سجاد دا چاچا میں سجان باقر دا بابا نیا شام دا کہندی میا بازار چلن لئی پیا پنڈی والے حلفیا سامنے آ کے اڈ مرد وی چاچا عمر دا 25 سال آئی شکل کیوں بدل گئی مدت بعد پچھڑے ہوئے ملتے ہاتھوں سے زور دے کے ملتے ہنسی سجاد گل لگیا اور سجاد ماتمی ہنسی کے ہاتھ سجاد کٹ دیا گیا